من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال النبي صلى الله عليه وسلم ألا إن التقوى ملاك الحسنات أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا قابل قدر سامعین کرام آج شوال المکرم کی 4 تاریخ 1443 ہجری ہے شمسی کیلنڈر کے حساب سے 6 مئی 2022 ہے آج کے جمعہ بیان کے اہم عنوانات اور اقتباسات یہ ہیں رمضان المبارک اللہ تبارک تعالیٰ سے جنت کا پروانہ لینے کا مہینہ تھا رمضان المبارک جہنم سے خلاصی کا پروانہ اللہ تعالیٰ سے لینے کا موقع تھا اللہ تبارک تعالیٰ نے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں آپ کی امت کو خاص طور سے رمضان المبارک کے اندر بہت بہت زیادہ نعمتوں سے مالا مال کیا تھا پچھلی قومیں بھی روزہ رکھا To hear your notifications, follow the notification on your phone to turn on notification access. اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کسی کو عام حالات میں بدعا نہیں کی بالخصوص طائف کا واقعہ آپ جانتے ہیں علماء نے لکھا ہے آسمان کے فرشتوں نے 2 موقعوں پر آنسو بہائے اور آسمان نے رویا عرش کو اٹھانے والے فرشتوں سے لے کر 7 آسمان کے فرشتے یہ جو 2 حالتیں تھیں ایک سیدنا ابراہیم علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کو ذبح کرنے کے لیے لے گئے تھے یہ منظر دیکھ کر فرشتوں نے بھی رو لیا تھا طائف کی سرزمین کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لہو لہان کیا گیا تھا عذاب دینے والے فرشتوں کو اللہ نے
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا تھا. آپ نے یہ کہا کہ اللہ نے مجھے رحمت بنا کر بھیجا ہے, یہ قوم نہیں تو کم سے کم ان کی نسلیں تو ایمان لے کر آئیں گی. یہ وہ موقع تھا دوسرا جس پر فرشتوں نے آنسو بہائے تھے. غور کرنے کی بات ہے, اللہ تبارک تعالی عذاب کے فرشتوں کو بھیجا, آپ نے نہیں مانا. نالین شریفین رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک جوتیاں خون کی وجہ سے تلوں سے چپک گئی تھیں, جسم سے جا بجا زخم سے خون نکلنے کی وجہ سے آپ کرا رہے تھے اور اللہ تعالی سے دعا کی, اللہ یہ حالت کچھ بھی نہیں, تو اگر راضی ہے تو مجھے اس سے بڑی حادثوں سے نمٹنے کے لیے کوئی پریشانی نہیں ہے. نہیں دی بدعا آپ نے, لیکن ایک مشہور حدیث ہے, ممبر پر چڑھے تو کہا آمین, دوسرے پر چڑھے تو کہا آمین, تیسرے پر چڑھے تو کہا آمین. اس میں ایک بات, ایک تو درود پاک کا ہے, ایک ماں باپ کا ہے, اور ایک رمضان المبارک جو مسلمان مہینہ پائے اللہ سے مغفرت کا پروانہ حاصل نہ کرے, وہ تباہ ہو جائے, برباد ہو جائے. یہ جبرائیل امین علیہ السلام نے کہا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسا طائف کی سرزمین کے اندر ریجیکٹ کر دیا, کہا کہ مجھے رحمت بنا کر بھیجا گیا ہے, میں بدعا نہیں کروں گا, میں پہاڑوں کی چکی میں ان کو پستا ہوا نہیں دیکھوں گا, تو کہہ سکتے تھے اے جبرائیل میں آمین نہیں کہوں گا میری امت ماں. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو امت سے اس درجے پیار کرنے والے, محبت کرنے والے, مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے ستونوں سے غیر مسلم قیدی جو باغی تھے, جنہوں نے جنگ کی تھی اسلام کے خلاف, مسلمانوں کے خلاف, اگر کسی کی رسی زیادہ ٹائٹ باندھی گئی, وہ کرا رہا تھا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خواب سے نیند سے بیدار ہو کر اس کو ڈھیلی کیا کرتے تھے. اسلام کا دشمن باغی, اتنی رحمت کا معاملہ کرنے والے, کہا وہ تباہ, یہ معمولی چیز نہیں ہے. یہ سگنل کے پاس مرد و عورت کے بیچ کی جو ذات ہے مخنث اور ہجڑوں کی, انہوں نے بھیک مانگا اور انہوں نے کوسا, یہ ہجڑوں کی بدعا نہیں ہے. کوئی موٹے موٹے من کے ڈال کر, ہری پگڑی لگا کر, سفید پگڑی لگا کر دروازے پر روٹی کا سوال کیا, نہ دینے پر اس نے کچھ کہہ دیا, تب بھی دل کامتا ہے, ارے بلاؤ اس کو روٹی دے دو, روپیہ دے دو, 10 روپیہ دے دو. امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہو رہے تھے, اولاد کو نہیں مانگا تھا, اولاد کی فکر نہیں کی تھی, بچے تھے, خاندان تھا, قبیلہ تھا, بیویاں تھیں. حضرت جبرائیل علیہ السلام سے کہا, اللہ سے پوچھ کر آؤ کہ میرے چلے جانے کے بعد میری امت کا کیا ہوگا. آپ کو آپشن دیا گیا, حسنین, حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہما, گھروں کے اندر بچوں سے شفقت کرنا, محبت کرنا, کھیلنا, اللہ کی بہت بڑی دین, اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے. بیوی سے مسکرا کر بات کرنا, دل جوئی کرنا, جیسے نماز پڑھنا عبادت ہے, تلاوت کرنا عبادت ہے, روپیہ پیسہ, عمرہ حج اللہ کی نعمت ہے, بہت بڑی نعمت ہے. بچوں کا چمٹ جانا, دعائیں کرنا, محبت کرنا, کھیلنا, 1.25 لاکھ پیغمبروں کے امام الانبیاء, معراج میں تمام پیغمبروں کی آپ نے امامت فرمائی,
अपने मकान के अंदर घोड़े जैसी शक्ल अपनाकर हजरत हसन और हजरत हुसैन को पीठ पर बिठा लिया करते थे। जिसका घराना खुशहाल है, अल्लाह की बहुत बड़ी नेमतों से वो मालामाल है। आदमी ये कोशिश करता है कि आखिरी वक्त में घर जाए और पहले निकलकर भाग जाए। घर की खैरियत नहीं है, बच्चों का प्यार नहीं है, बीवी का दुलार नहीं है और घर में खुशी ये माल और दौलत की वजह से नहीं। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास क्या था, पेट पर पत्थर बांधा करते थे। चॉकलेट देकर कोई भी लुभा ले सकता है। हजरत उमामा रजी अल्लाह ताला ना जो आपकी नवासी हैं, सजदे में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाते तो बाजू कर देते और खड़ते तो उठा लेते, रुकू में रखते। सहाबा किराम ने समझा ये डिस्टर्ब कर रही हैं हजरत उमामा, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा किया कि रहन फर्ज नमाज। बच्चों से हजरत पालन हक्कानी रहमतुल्लाही अलैह, शिवाजी नगर में हम इमामत कर रहे थे, सामने घर में हजरत मुकीम थे। नाश्ते वाश्ते के बाद टाइम गुजारने के लिए और अंदरूनी बातें करने के लिए, दीनी मालूमात हासिल करने के लिए हजरत के पास बैठा था। घर के मकान के बच्चों को कभी हजरत कुत्ते जैसी आवाज निकालते, कभी शेर जैसी आवाज निकालते, खेला करते थे। हजरत मदनी नबर अल्लाह मरकदा हो, आम के सीजन में जब आम खाते छोटे बच्चे होते तो बीज लेकर मारा करते थे। शादी की महफिल के अंदर छुआरे जो तकसीम होते खेला करते थे। बहुत इंसान की अल्लाह ताला के साथ उसका क्या मामला है देखना है तो मिंबर पर, मेहराब पर, मदरसे के एहतमाम की गद्दी पर, दारुल इफ्ता की गद्दी पर पता नहीं लगता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं कहा तुम में बेहतरीन वो है जो डायलॉग वाली तकरीर करे, दो घंटे तकरीर करे, इशा को शुरू करे, तहज्जुद को खत्म करे, शेर व शायरी करे, लतीफे सुनाए, रुलाए। खैरुकुम खैरुकुम ली आहली, तुम में का बेहतरीन इंसान वो है जो घर के अंदर बेहतरीन जिंदगी गुजारने वाला हो। जिसकी बीवी खामिन को गवाही दे दे ये परहेजगार है, तकवे वाला है, तहारत वाला है, समझ लो कि उसकी नैया पार हो गई और वो कामयाब हो गया अल्लाह के यहां। नमाजों से तोलना, रोजे से तोलना, तिलावत से तोलना, इसमें सही पैमाइश का पता नहीं चलता। बच्चों का प्यार, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत हसनैन से बेपना मोहब्बत किया करते थे। हजरत फातिमत ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा का दौलत कदा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकान ही के करीब था। हसनैन रो रहे हैं, तड़प जाते, मचल जाते और इंफिरादी इबादत को छोड़कर हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा के दौलत कदे में जाते और कहते बेटी क्यों बच्चों को तकलीफ दे, क्यों रो रहे हैं। कहा कि अब्बू खाने पीने को कुछ नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत हसन को उठा लेते या हजरत हुसैन को, अपनी जीभ बाहर निकालते और कहते कि तुम्हारे नाने के पास खाने के लिए खजूर, जौ, रोटी वगैरह कुछ नहीं, इतना करो कि इसे चूस लो। अब वो जब चूसने लगते तो छोड़ने का नाम नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते छोड़ दीजिए, नहीं ऐसा लग रहा है कि जन्नत के शहद को चखा जा रहा है, भूख भी खत्म हो गई, प्यास भी खत्म हो गई। जानवर के जैसा, घोड़े के जैसा बनकर पीठ पर बिठा लिया करते थे। अल्लाह तबारक ताला ने उनका हशर उनको बताया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। हजरत हसन भी शहीद हैं, हजरत हुसैन भी शहीद हैं। हजरत हसन रजी अल्लाह ताला अन्हु को जहर दे दिया गया, तड़प तड़प कर आपने जान को जान आफरी के हवाले किया। हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में जानते हैं करबला के अंदर क्या बात हुई, क्या वाकया पेश आया। अल्लाह ने कहा अय मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप चाहें तो ये दोनों ऐश और इशरत की जिंदगी गुजारें, ना जहर दिया जाएगा हसन को रजी अल्लाह ताला
نہ حضرت حسین کو کربلا کی زمین کے اندر شہید کیا جائے گا، آپ چاہیں تو ان کو اپنا لیں، اور دوسرا آپشن یہ ہے کہ امت کو اپنا لیں، ان کو شہید کر دیا جائے گا، مجھے پوری دنیا کے اندر کوئی ایسا نانا بتا دو، دادا بتا دو، باپ بتا دو، ماں بتا دو، جو قوم و ملت کے لیے اپنی اولاد، اپنے نواسے، اپنے پودروں کی قربانی، وہ بھی سیدہ شبا بھی اہل الجنت الحسن والحسین، یہ جنتی نوجوانوں کے سردار حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لخت جگر نور نظر، حضرت علی کرم اللہ وجہ کی اولاد، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حسین منی و انا من، حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں، کہا کہ نہیں، میری امت کا کہیں کسی موقع پر بال بینا نہ ہو، تکلیف نہ ہو، عذاب کے اندر نہ ہو، بھلے سے میرے نواسے شہید کر دیے جائے۔ ایک تو نواسے شرارت کرنے والے، خباثت کرنے والے، تکلیف دینے والے، یہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، امت کو اپنایا آپ نے۔ امی جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے یہ ٹھڈی اور سینے کے بیچ کا جو حصہ ہے وہاں سر مبارک آپ رکھے تھے جب دنیا سے پردہ فرما رہے تھے، تو کچھ کہہ رہے تھے، جیسے مکی کی بن مناہٹ کی آواز آتی ہے، امی جان فرماتی ہیں کہ میں اپنے کان کو قریب لے جا کر سنا تو آپ کہہ رہے تھے ربی حبلی امتی، ربی حبلی امتی، اے اللہ میری امت کو بخش دے، معاف فرما دے، میرے چلے جانے کے بعد یہ لاوارث نہ ہو جائے۔ اتنی محبت کرنے والے، اپنے گھروں کو داؤ پر لگانے والے، اپنے نواسوں کو شہادت کا جام پلانے والے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے چوائس دیا گیا تھا کہ اگر آپ چاہیں احد کا پہاڑ سونا بنا کر آپ کے قدموں میں ڈال دیا جائے، بہترین زندگی گزاری ہے، قیصر و کسرا کی طرح محل آپ بنا سکتے تھے، عیش کی زندگی گزار سکتے تھے، لیکن ایسے ایسے حادثے ہوئے، کھجور تو دور کی بات، کھجور کی بیج کو پانی میں ڈال کر سفور بنا کر اس کی سحری کی جاتی تھی اور افطاری کی جاتی تھی امت کے خاطر، اللہ امت سے راضی ہو جائے۔ بہت زیادہ فضائل ہیں، بہت زیادہ مناقب ہیں امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، انبیاء نے دعائیں کی، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، اللہ بحیثیت پیغمبر اور نبی اور رسول نہیں، ہماری رسالت، ہم پر نازل کردہ کتابیں آپ لے لیجئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں میں ہمارا شمار فرما دیجئے۔ مناقب، فضائل اور ان کی خصوصیات، اللہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعا کو قبول کر لیا۔ قیامت کے قریب حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے، پیغمبر کی حیثیت سے نہیں، امتی کی حیثیت سے، قرآن و حدیث کے مطابق زندگی گزاریں گے۔ وہ کیا مسئلہ تھا کہ نواسوں کی شہادت کو منظور کر لیا، گھر کے فقر و فاقہ کو منظور کر لیا، صحابہ کے پیٹ پر سنگل پتھر تھا، ڈبل پتھر باندھنے پر آپ نے منظور کر لیا، دو ڈھائی مہینے، تین مہینے چولہا نہ جلنے کو منظور کر لیا، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ امت تباہ ہو جائے، برباد ہو جائے، جس نے رمضان المبارک کا مہینہ پایا اور اللہ سے مغفرت کا پروانہ حاصل نہیں کیا۔ کورٹ میں کیس چل رہا ہے، سپریم کورٹ کے اندر، ہائی کورٹ کے اندر، سول کورٹ کے اندر، جج گھر میں آ کر کہتا ہے مجھے تمہارا پانی نہیں چاہیے، چائے بسکٹ نہیں چاہیے، استقبال، ویلکم، مہمان نوازی نہیں، میں تمہارے کیسوں کو ڈسمس کر رہا ہوں، عمر قید کی سزا کو معاف کر رہا ہوں، سولی پر لٹکنے، پھانسی پر لٹکنے سے روک لگا رہا ہوں، اور یہ کہے کہ مجھے نہیں چاہیے، میں پھر کر اوڑ کر سو گیا، کمبل اوڑھ کر، توجہ نہیں کی، کتنا اللہ، کتنا بادشاہ کو غصہ آئے گا اور جج کو غصہ آئے گا۔ مغفرت کے تمام ساز و سامان، شیطان رکاوٹ ڈال سکتا تھا، شیطان کو بند کر دیا، جہنم گمراہ کر سکتی تھی،
جہنم کے دروازے بند کر دیے. جنت کی طلب میں کمی ہو سکتی تھی, جنت کو عود و لوبان سے معطر کیا, دروازوں کو کھول دیا اور باب الریان بنا دیا, تراوی دی, کلام دیا, شب قدر دی. لیلۃ القدر خیر من الف شہر, پچھلی امتوں کی جو عمر ہوتی تھی وہ 300 سال میں بالغ ہوتے تھے اور بالعموم 900-950 سال تک جیا کرتے تھے. کہا کہ ان کی زندگی کی پوری عبادت کے برابر ایک شب قدر کے اندر تم جو ہے اتنا ثواب لے کر چلے جاؤ. مرنے والے کو مغفرت کا پروانہ, روزہ رکھنے سے منہ سے جو بدبو آتی ہے, بیگم ناک پر کرچیپ رکھ لے, رومال رکھ لے, اللہ کہتے ہیں جنت کے مشک کو عنبر سے زیادہ تیری منہ کی بدبو مجھے پسند ہے. تمام اعمال کا بدلہ فرشتوں کے ذریعے سے, نماز کا, حج کا, عمرے کا, تلاوت کا, صدقے کا, خیرات کا, زکات کا, ذکر کا. لیکن کہا الصوم لی وانا اجزا بھی, روزہ میرے لیے ہے اور میں بدلے میں مل جاؤں گا اسے. پھر بھی وہ مغفرت کا پروانہ حاصل نہ کرے. کتنی بڑی بڑی چیزوں کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تحمل اور برداشت سے کام لیا, لیکن جب جبرائیل امین علیہ السلام نے کہا تباہ ہو جائے, برباد ہو جائے, تو آپ نے آمین فرمایا. چیک پر جب دستخط ہو جاتی ہے تو وہ چیک ویلڈ ہو جاتی ہے اور وہ چیک قبول ہو جاتی ہے. لاکھوں لاکھوں لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بدعا کا توق گلے میں لے کر پھر رہے ہیں. رمضان متقی بنانے کے لیے آیا تھا, رمضان تہجد گزار بنانے کے لیے آیا تھا, رمضان رزق حرام کو چھڑانے کے لیے آیا تھا, رمضان اللہ کی رضامندی کا پروانہ دینے کے لیے آیا تھا. رحمت کا اشرا, مغفرت کا اشرا, جہنم سے خلاصی کا اشرا, عام دنوں کے اندر بغیر سحری کے, نفلی روزے کے بغیر 2:30-3 بجے آپ ہٹ کھا کر دیکھیے گا, روٹی کھا کر دیکھیے گا, کھال کھا کر ایسا لگتا ہے کوئی کاٹے کھلا رہا ہے, اچھا نہیں لگتا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تسحروا فإن فی السحور برکہ, سحری کیا کرو, سحری کے اندر کتنی لذت بھرا کھانا رہتا ہے, کچی نیند ہے. اگر آپ رات میں سفر میں دیر سے آئے, کھانا گھر کا ختم ہو چکا تھا, بیگم کے بنانے میں تاخیر ہو گئی 1:45, بیگم نے کہا اجی اٹھ جائیے, آپ سفر سے آئے بھوکے ہوں گے, ایک ٹک کھانا اچھا نہیں لگتا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سحری کرو, اس کے اندر برکت ہے, کتنا لذت بھرا کھانا. افطاری کے دسترخوان کے اندر جو فرحت ملتی ہے, ایک مرتبہ گجرات میں ہم پروگرام کے لیے گئے تھے, بنگلور کے ساتھی بھی گواہ ہیں. اب انہوں نے کہا کہ بھئی یہ ساؤتھ انڈیا سے آئے ہیں, ساؤتھ انڈیا کے اندر جتنی چیزیں مل سکتی ہیں, وڑا ہے, اٹلی ہے, مسال ڈوسا ہے, پلین ڈوسا ہے, کارا بھات, جتنا ہو سکتا ہے, 80-70-90 کے قسم کی چیزیں اس میں تھی, مزہ نہیں. سحری کے اندر ہٹ کا ایک گولا اللہ کا نام لے کر کھائیے گا آپ, آپ چائے پی کر, یہ برکتیں, یہ رحمتیں. اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود وہ داڑھی مڈاتا رہا, تراوی کو چھوڑتا رہا, رمضان کی بے قدری کرتا رہا, جانوروں, کتوں اور سوروں اور حیوانوں کی طرح گلیوں کے اندر پھرتا رہا, کلام پاک کا شغف نہیں, تراوی کیا ہے معلوم نہیں, سحری کیا ہے معلوم نہیں, اور افطاری کیا ہے. وتر جماعت سے پڑھی جاتی ہے, اور دنوں میں پڑھ کر بتائیے گا آپ, آپ جمعہ پڑھ کر گھر کو جائیں گے, پڑھیے گا اللہ اکبر اللہ اکبر, لا جوتے پڑیں گے. اب میرے محبوب بندوں نے رمضان میں قربانی دی, اب میرے نام کے پرمیشن میں نے دیا, میرا نام لو اور مزے لو, اللہ اکبر اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ اللہ اکبر. اللہ کے گھر کا مہمان, لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک, اب کہو جوتیاں پڑیں گی, اجازت نہیں ہے. وتر جماعت سے پڑھو, جوتیاں پڑیں گی. تراویح کی نماز نفل نماز ہے, جماعت سے پڑھو اشراق کی نماز, جوتیاں. کتنے
چیزیں اللہ تعالیٰ نے اسباب مہیا فرمائے تھے جنت کو جانے کے، شیطان کو قید کیا، دروازوں کو بند کیا، نفل کو فرض کے برابر کیا، فرض کو 70 فرض کے برابر کیا، 1 روپیے کو 70 روپیوں کے برابر کیا. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ وہ اللہ کا انکار کرنے والا ہوگا جو ان نعمتوں کو، کیسے پتہ لگے گا؟ رمضان المبارک کے بعد وہ جو بیماری کی، جیل کی، خشکشی داڑھی تھی، سب سے پہلے اس کو صاف کر کر سوالات پیغمبروں کی سنت پیشاب کی نالی میں ڈال دیا، پاخانے کی نالی میں ڈال دیا. کہاں جا رہے ہیں؟ اوٹی جا رہے ہیں. تیری اماں کو انہیں گھور رہا ہے، تیری بیٹی تیری بھابھی کو دھیڑ چمار کھڑمت زنا کی تیر برسا رہا ہے. جنت کے دروازوں جو کھلے تھے یہی لیا تھا تو وہاں سے، یا جہنم کے دروازوں کو پھلانگ کر جہنم کے اندر جو رنڈیا شرمگاہ سے پیپ نکال رہی تھی، غسلین نکال رہی تھی، دندا خون نکال رہی تھی، اس کو چاہتا تو نے؟ نہیں، یہ امپاسیبل تھا کہ رمضان پائے اور اللہ کی مغفرت کا پروانہ حاصل نہ کرے. جتنی چیزیں تھیں، میں نے ایک مادی چیز بتائی، آپ سموسا آپ جا کر کھا کر دیکھیے گا، افطاری کے دسترخوان میں اس کی لذت دیکھیے گا، پانی پینے کی لذت، شرب، کیا باقی رکھا؟ قرآن نے کہا کہ اگر یہ کرو گے تو تم متقی بن جاؤ گے. متقی کا مطلب بے داڑھی سے داڑھی والا، بے نمازی سے نماز والا، بے پردہ سے پردہ والی عورت. عید الفطر کا چاند نظر آیا، اس کا بابا، اس کا جد امجد، اس کا گرو گنٹال قید سے آزاد ہوا، فوراً اس کو گلے، ہاں بھائی ہم بھی بہت تنگ آ گئے تھے رمضان سے، سب جاتے، ہم نہ جاتے تو بہت برا لگتا، ان سے گلے مل رہے ہیں. کون سی پارک پکنک کا اسپاٹ ہے کہ مسلمان وہاں نہیں؟ یہی ہے تقویٰ. عورت کو تنگ چست کپڑے پہنا کر غیر محرموں کے زنا کے تیر چبانے کا نام تقویٰ ہے؟ کتبہ علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. تم روزہ رکھو گے تو شاید متقی بن جاؤ گے، پرہیزگار بن جاؤ گے. جن کو جنتوں کی بشارت، تجھے کیا ملی خبیث؟ تیری جورو کی اماں تیرے فون کے اندر کرنسی ڈالنے تیار نہیں. ٹھنڈ کے دنوں میں وضو کا تہجد کے وقت گرم پانی کر دینے کے لیے تیار نہیں. وہ مہربانی پر مہربانی، مہربانی پر مہربانی. تقوی کا ترجمہ یہ کہ رمضان ہوتے ہی اللہ کے گھر کو ویران کر دو. یہ کون تھے جو ظہر میں آتے تھے؟ ان کو کہیں دیکھا ہے آپ نے؟ یہ کون تھے جو مغرب میں آتے تھے، فجر میں آتے تھے؟ کون سی مخلوق ہے یہ؟ یہ جنات کے نطفے سے پیدا ہوئے شیطان کے. مسلمان رہا تو پنج وقتہ نمازی، مسلمان رہا تو باشرہ، مسلمان رہا تو حلال کو اپنانے والا، حرام کو چھوڑنے والا. قرآن نے کہا کیسا بھی ہو مسلمان، آپ نے فیکٹریاں دیکھی ہوں گی ہائی ٹیک، یہاں را مٹیریل ڈالا آپ نے، وہاں بسکٹ پیکنگ کے ساتھ ڈبوں میں بند ہو کر وہاں چلا جا رہا ہے. یہاں آٹا ڈالا، گوندا گیا، روٹی پک گئی، پیکنگ بھی ہو گئی. رمضان کے پہلے روزے میں آدمی داخل ہوتا ہے تو لیلۃ الجائزہ میں جنت کے پروانے کے ساتھ آؤٹ پٹ ہوتا ہے. اللہ کی فیکٹری میں، اللہ کے خزانے میں، اللہ کے کارخانے میں کوئی کمی نہیں ہے. کہاں چلے گئے؟ یہ کون سی مخلوق تھی جو فجر میں آ رہی تھی، تراوی میں آ رہی تھی، صدقہ کر رہی تھی، خیرات کر رہی تھی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایسا کرنے سے کیا تقویٰ حاصل ہوگا؟ ہماری پوری زندگی کی کوئی ضمانت نہیں ہم جنتی یا جہنمی. تم میرے دوپٹے کو دیکھ کر، میری داڑھی کو دیکھ کر، میری تقریر کو دیکھ کر کہہ سکتے ہو؟ تمہارا کہنا اللہ کے یہاں حجت نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل مجلس لگے گی، آپ تمام آنا، میں جنتیوں کا پتا دوں گا.
ابو بکر فی الجنہ عمر فی الجنہ طلحہ فی الجنہ ابو عبیدہ فی الجنہ عثمان فی الجنہ دس صحابہ کا نام لیا اور کوئی ووٹ لینا نہیں تھا الیکشن لڑنا نہیں تھا کہ گھر کا جھوٹا کاغذ دے دیا گھر کا خاتہ کندایا جھوٹا دے دیا اللہ نے کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے صحابہ بخشے بخشائے کسی صحابی کے پیر کی دھول ہماری قبر میں آ جائے انشاءاللہ جنت کا دروازہ کھل جائے گا رضی اللہ. لیکن اس میں اسپیشل دس صحابہ کا نام لیا عشرہ مبشرہ. اس میں عجیب شان ہے حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی معراج کے اندر گئے اور جنت کے اندر دودھ سے زیادہ سفید اور موتی سے زیادہ چمکدار محل دیکھا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جبرائیل امین علیہ السلام سے کہا شاید اللہ نے میرے لیے اس کو بلایا ہے. جبرائیل امین علیہ السلام نے کہا نہیں, آپ کے ایک امتی عمر بن الخطاب کے لیے بنایا ہے. خواب میں بھی جنت نہیں دکھتی, اللہ نے بنی بنائی جنت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھائی. یہ عمر بن الخطاب کا محل ہے. آپ فرماتے ہیں اگر ان کی غیرت زیادہ نہ ہوتی تو میں اس محل کو اندر جا کر دیکھتا اور اللہ سے کہتا یہ محل اللہ مجھے دے دے. لو کان بعدی نبی لکان عمر, اگر میرے بعد کوئی نبی ہوگا حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی ہوں گے. سوا لاکھ مربع میل پر اسلام کا جھنڈا گاڑا, توحید کا نغمہ گایا, سنتوں کو عام کیا اور بشارت ملی جنتی. جو دس صحابہ ہیں اس میں دوسرے نمبر کے یہ صحابی ہیں. شیطان جس راستے سے یہ جاتے وہ چھوڑ کر چلا جاتا تھا راستہ. کئی مرتبہ ایسا ہوا زمین پر یہ بولتے تھے, اللہ آسمان سے وہ وحی بھیجا کرتا تھا. ایک مرتبہ تلاوت ہو رہی تھی, وقفوہم انہم مسئولون, رک جاؤ اب حساب و کتاب ہوگا. وہ عمر جس کا محل جنت میں تیار ہو چکا تھا, وہ عمر جس نے سوا لاکھ مربع میل پر اسلام کا جھنڈا گا, تم تو جورو کو دوپٹہ بھی نہیں دے سکے. اس کا نقاب نوچ لیا گت کی طرح, اس کے پردے کو کھا گیا آپ نے, بیٹیوں کے, بہوؤں کے, جورو کے, گھر کی عورتوں کے. یہ سوا لاکھ مربع میل کے اندر اسلام کا جھنڈا جس نے لہرایا, بے ہوش ہو کر گر گیا. جنت کی بشارت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مل چکی تھی, پیغمبر جنت میں محل دیکھ چکے تھے اور سوا لاکھ صحابہ چل کر ایمان لائے. اور حضرت عمر وہ ہیں کہ مانگا نبی نے کہا کہ ان کو ایمان دیجیے, قتل کرنے کے ارادے سے گئے تھے. مدینہ طیبہ میں جب حاضری ہوگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھا جائے گا, الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, الصلاۃ والسلام علیکہ یا ابا بکر صدیق, الصلاۃ والسلام علیکہ یا عمر بن الخطاب. اربوں خربوں مرتبہ جب بھی درود آقا پر پڑھا جائے گا حضرت عمر کو سلام کیا جائے گا. کچھ بھی نہ ہو, خدا نہ کرے جیسے حدیث کے اندر آتا ہے کہ ایک وقت وہ آئے گا مدینہ طیبہ انسانوں سے خالی ہو جائے گا اور وحشی جانور وہاں پر گھومیں گے پھریں گے, ویسے وقت بھی 70,000 فرشتے اللہ صبح شام ڈیوٹی لگائے گا کہ ان پر درود و سلام بھیجا جاتا رہے. وہ بے ہوش ہو کر گر جاتا تھا, وہ عثمان غنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دوہرے داماد, اور کہا کہ 100 بیٹیاں عثمان پر قربان کرنے کا موقع آتا تو میں دے دیتا. ایک تو صحابی, ایک تو نبی کے داماد, اور دوسرا دو جنت کی سرٹیفکیٹ. آپ نے فرمایا کہ مسجد کے لیے جگہ تنگ ہے, جو دلائے گا میں جنت کا وعدہ کرتا ہوں. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے خرید کر دیا. اور یہودی کا کنواں تھا, وہ مسلمانوں کو پانی نہیں دیتا تھا, کہا جو ایک کنواں خریدے گا میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں.
پہلے جنتی نبی کے دور داماد اشرع مبشرہ نے نبی کے صحابی سخاوت والے اور پورے اہل عرب کو کھلانے پلانے والے اور باحیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عثمان کی حیا سے فرشتے بھی حیا کرتے ہیں، وہ قبر کو دیکھتا ہے تو ہچکی آبند ہو جاتی ہے، داڑھی تر ہو جاتی ہے، پوچھتے ہیں اے عثمان کیا وجہ ہے؟ آخرت کے تذکرے سے آپ تڑپتے نہیں، مچلتے نہیں، قبر کو دیکھ کر تڑپ رہے ہیں. آپ فرماتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے سنا قبر آخرت کی منزلوں میں پہلی منزل ہے، جو یہاں کامیاب ہوتا ہے حشر کی منزل، پل صراط کی منزل، قیامت کی منزل، عالم برزخ کی منزل، وہاں کامیاب ہو جاتا ہے. عثمان کو ڈر ہے کہ کہیں اس کے قدم یہاں لڑکھڑا نہ جائے. ساری زندگی عمرے کرو، ساری زندگی حج کرو، ہمیشہ کلام پاک کو لیے رہو، دن میں روزہ رکھو، رات میں نفل پڑھو. ایسی گارنٹی کون دیتا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ہے تقویٰ، یہ ہے طہارت. سمجھ میں آ رہا ہے کہ لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بد دعا لگ چکی ہے بہت سارے مسلمانوں کو. فجر میں دیکھو پتہ لگے گا میرا منہ ہے، مجھے کوئی ستایا تو میں بد دعا دے تو اللہ تجھے غارت کرے دے. جورو کا منہ ہے، جورو بد دعا دیتی ہے، مرد کا منہ ہے، مرد بد دعا دیتا ہے. مسجد اس کا منہ نہیں ہے، تم نے اس کا کو ویران کیا، اس کے سہاگ کو اجاڑا، اس کی آبادی کو ویرانے میں تبدیل کی، تم نے اس کی عزت کو پامال کیا، اس کا منہ نہیں ہے. خاموش زمین روتی ہے. اللہ رمضان میں سجدوں سے میں آباد ہوتی تھی، ذکر سے، تراویح سے، دعاؤں سے میں آباد ہوتی تھی. اللہ جس نے مجھے آباد کیا کر رہا ہے اس کو تو آباد رکھنا. میرے اللہ کی قسم امریکہ کا کوئی لیٹر لا کر، بانڈ پیپر لا کر یہاں لکھا لو، نبی کی بد دعا لے کر ایسے سو سو دکانہ کھولے تو بھی گھر کے اندر راحت نہیں ملتی. جو پارکوں کو گئے، جو جوروں کو گھمانے کے لیے گئے، ان کو رمضان کی عبادت راس نہیں آئی، ریاکشن ہو گیا. کبھی دوا کام کرتی ہے، کبھی الٹا کام کرتی ہے. روزہ اسے راس نہیں آیا، تراویح اسے راس نہیں آئی، بچے کو الٹی چیز سیدھی چیز کھلا دو الٹی کرنے لگتا ہے. روزوں کو اس نے الٹی کر دیا، تراویح کو اس نے الٹی کر دیا، عید کی نماز کو اس نے الٹی کر دیا، اعتکاف کو اس نے الٹی کر دیا. اللہ نے کہا اب یہ جگہ تیری نہیں رہی، اس کی بد دعا نبی کی تو پڑ چکی ہے، یہ مسجد بھی خاموش بد دعا تجھ کو دے رہی ہے. اب خداوند قدوس کی عزت و جلالت کی قسم، وہ بیوی جس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وخیر متاع الدنیا المرأة الصالحة، کائنات میں سب سے بہترین دل بہنانے والی اور دل کو خوش کرنے والی جو چیز ہے وہ عورت ہے. اس عورت کو کھانا بھی دے، اسے پانی بھی دے، اسے کپڑا بھی پہنا، اسے مکان بھی لے کر دے، ناک سام بن کر ڈستی رہے گی، میرے محبوب کی بد دعا لے کر بچ جائے، خدا کی قسم یہ نہیں ہو سکتا. مسجد کی بد دعا لے کر بچ جائے، خدا کی قسم یہ نہیں ہو سکتا. یہ مسجدوں کی آبادی، یہ سنیما گھر کی آبادی، سلمان خان ویلکم کر رہا ہے، شاہ رخ خان ویلکم کر رہا ہے، سنیما تھیٹر ویلکم کر رہے ہیں. ہم چھوٹے تھے اس وقت پکچروں کے اندر خانے خدا اس قسم کی چیزیں لا کر لوگوں کو گمراہ کیا جاتا تھا. قرآن کہتا ہے روزہ رکھ تو متقی ہو جائے گا. کیا پتہ مسلمانوں نے قرآن کے تقوی کا ترجمہ بدل دیا اور کہا سنیما گھر آباد کرنے کا نام تقوی ہے، بے پردہ پھرنے کا نام تقوی ہے، عورتوں کو گھور گھور کر دیکھنے کا نام تقوی ہے. حضرت مولانا پیر ذوالفقار صاحب دامت و برکات ملا دیا ایک مجلس کے اندر بات کر رہے تھے، کون سے حوالے سے بات کی میرے ذہن میں نہیں ہے، حضرت نے کہا جو آنکھوں کا زنا کرتا ہے، بار بار لڑکیوں کو گھور کر دیکھتا ہے، بری نظر سے دیکھتا ہے، بڑی خطرناک بات حضرت نے فرمائی کہ مرتے وقت کلمہ اللہ تعالیٰ چھین لیتے ہیں. حالت کفر میں ان کو صحابیت کی ڈگری ملی تھی، انہوں نے جبریل امین کو قرآن اترتے ہوئے دیکھا تھا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ جب ہجرت کا موقع آیا، ہر زمانے کی اپنی سائنس و ٹیکنالوجی ہے، حضرت سلیمان علیہ السلام بلقیس کو بلائے،
उसको पहचानने के लिए और उसकी साइंस और टेक्नोलॉजी और इल्म के मेयार को जांचने के लिए आपने ये किया कि सामने तालाब पानी और अंदर शीशा बिछा दिया। और जब बिल्कीस आई उसने कहा कि ये कदम डूब जाएंगे और पिंडियों तक पानी, उन्होंने कपड़ा उठाया। शद्दाद ने जो जन्नत बनाई उसमें टेक्नोलॉजी थी, चराग नहीं था, इलेक्ट्रिशियन नहीं था, नेट नहीं था, सही नहीं थी, टेक्नोलॉजी नहीं थी। एक किरण धूप की एक पत्थर पर पड़ती चमकीले आईने पर वो सारे उसकी शद्दाद की जन्नत मस्नूई जन्नत रोशन हो जाती। जासूसी को अब लोगों ने जाना है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम मुबारक को पहचान कर कहीं आपका ताकुब ना करे, पीछा ना करे। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाह। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला नू का नाखून भी हमें मिल जाए, पसीने का कतरा मिल जाए, तुझे नाचने वालों की कदर है। कल कयामत के दिन पता चलेगा हराम खोर कि किस हीरो से तू मोहब्बत किया करता था, किस हीरोइन को जी लगाया करता था। अल्लाह ताला इनकी शर्मगाह को पेशानी पर रख देगा। औरत की शर्मगाह भी होगी, मर्द की भी, मर्द की शर्मगाह होगी, गंदा मवाद निकलेगा। उलमा से नफरत करने वाले, मसाजिद से दूर जाने वाले, मदारिस और उलमा को हिकारत से देखने वाले, तुझे ये अच्छे लग रहे ना, कयामत के दिन अपनी जुबान से उनकी शर्मगाहों से निकलने वाले लहू और पीप को ये चाटेगा। साइंस और टेक्नोलॉजी कब नहीं थी, फिर उनके पास भी थी, हामान शद्दाद के पास भी थी। और हजरत नूह अलैहि सलाम के बेटे ने कहा सहाबी इला जबल, तो कदम को देखकर आदमी को पहचानने वाले वो फनकार थे। हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु हिजरत के सफर में साथ थे, कहा कि ऐ आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके कदम मुबारक के निशानात को देखकर आपका पीछा करने वाले इस सुराखा और एन पार्टी यहां तक आ जाए, मुंडे पर रखकर मक्का मुकर्रमा से गारे सौर के पहाड़ तक लेकर आए। आप 10 किलो 5 किलो नहीं उठा सकते, और फिर वहां से पहाड़ के ऊपर गारे सौर तक आपको ले जाया गया और कहा कि आका आप बाहर रहिएगा। कई सुराख थे, पूरे चादर को टुकड़े कर सुराख बंद कर दिया। एक सुराख खाली था, अंगूठा लगाकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने गोद में आराम करने के लिए रख दिया। और जब शाम दसा तो बहुत बर्दाश्त किया, मेरे आका उठाकर ले गए थे, मुंडे पर लेकर गए थे। और जब दसा बहुत बर्दाश्त किया, और आदमी जितना बर्दाश्त करता है उसके बाद आने वाला आंसू उतना ही गर्म निकलता है, गर्म आंसू बेकाबू बे इख्तियार रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रुखसार पर पड़ा, तो आप जग गए, अबू बकर क्या माजरा है। एक तो उठाकर ले आए थे, वो पहाड़ जो गारे सौर का है, हज को जाने वाले उम्रे को नीचे से देखकर हवा खराब हो जाती, कौन जाएगा भाई वहां गर्मी में। अब तो रास्ता बना हुआ है, उस जमाने में रास्ता भी नहीं था। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला उन्होंने कहा सामने डस लिया, तो खैर आपने अपने लुआब मुबारक से उसका इलाज किया और कहा कि प्यास लगी है, कहा कि गार के मुंह में जाकर पानी पी लेना, वहां एक नदी इंतजार कर रही है। सिद्दीक अकबर ने फरमाया हम तो होकर आए हैं, वहां पानी का कोई सिस्टम नहीं है। कहा कि जाओ, जाकर देखा तो एक नहर मीठा पानी वहां बह रही थी, आपने उसको इस्तेमाल कर लिया। पूछा ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या है, आपने फरमाया मैंने दुआ की, अल्लाह ने कहा सिद्दीक मुझे इतना महबूब है, मैं पिलाऊंगा तो जन्नत की नहर से पिलाऊंगा। वो घास को लेता था हाथ में, वो चिड़िया को देखता था, वो परिंदे को देखता था और रोकर कहता था अल्लाह मुझे चिड़िया बना दिया होता, मुझे घास बना दिया होता, मुझे तिनका बना दिया होता। हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेकर हजरत इस्राफील अलैहिस्सलाम के कयामत के सूर और पुंगी के फूकने तक अंबिया के बाद सिद्दीक अकबर से बढ़कर किसी और का मकाम नहीं। वो कह रहे घास बन गया होता, चिड़िया बन गया होता, अल्लाह तबारक ताला कयामत में उठाता और फिर मिट्टी बनाकर खत्म कर देता। मुझमें
جب اور وہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غار ثور میں دعا کی, اللہ میں صدیق کے عمل سے راضی ہوں, تو بھی راضی ہو جا. جبرائیل امین علیہ السلام آئے, کہا اللہ نے کہا ہے, سلام پہنچایا ہے اور کہا ہے کہ میں صدیق سے راضی ہوں. ہمارے نماز کی کوئی گارنٹی نہیں. امام صاحب اتحیات میں بیٹھے ہیں ظہر کی چوتھی رکعت کے بعد, دھڑا دھڑ وضو کیا, پتہ نہیں کوہنی سوکھی ہے یا چہرے پر پانی نہیں لگا ہے یا ناخن کے اندر اتنی میل ہے, پینٹ ہے کہ جس کی وجہ سے وہاں پانی نہیں پہنچ رہا ہے. اللہ فضل سے قبول کر لے کر لے, ورنہ ظاہری اعتبار سے ہمارے اعمال کو اللہ کی عدالت اور اللہ کے ترازو میں رکھ کر دیکھیں گے, خدا جانے کتنے منہ پر مار دیے جائیں گے. دلی کے اندر میٹرو کا کام چل رہا تھا, راستے میں قبرستان آیا, اس کا جو سربراہ تھا ڈائریکٹر تھا وہ 40 کے آس پاس اس کی قبریں اس کے راستے کے اندر آئی. وہ جو پیسہ دینا تھا یا دوسری جگہ دینا تھا وہ دے لیا, وہ کیا مسئلہ تھا معلوم نہیں. اس سے پوچھا گیا تم نے قبروں کو 40 سے زیادہ کھودا, تم نے کیا دیکھا؟ کہا کہ صرف دو کو میں نے دیکھا جن کے کفن میلے ہوئے نہیں تھے, 48 کو میں نے دیکھا کہ ان کے جسموں پر کیڑے چل رہے تھے. بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ کے پاس کفن چور آیا, 1000 مردوں کا کفن اس نے چرایا, اور حضرت نے کہا کیا آدمی تجسس میں رہتا قبر میں کیا ہو رہا ہے؟ اس نے کہا 4 مردوں کے علاوہ تمام مردوں کے سینے قبلے سے پھرے ہوئے تھے. حضرت خواجہ مالک رحمت اللہ علیہ جب کہیں جاتے اپنا کھانا ساتھ لے کر جاتے, حرام لقمہ پیٹ کے اندر نہ پڑے, اور اپنا باورچی آٹا لے لیا, گڑ لے لیا, پانی لے لیا, اور اسی شرط پر جاتے بھائی اپنا کھاؤں گا اپنا خادم بنائے گا. ایک مرتبہ دسترخوان بچھا, خادم نے کہا حضرت تناول فرما لیجئے. انہوں نے کہا کہ نہیں نہیں میں نہیں کھا سکتا. کہا کہ حضرت بنایا ہم نے ہے, آپ کا ساز و سامان ہے. نہیں اس کے اندر مجھے گناہ کی نحوست کی بدبو آ رہی ہے. حضرت کچھ نہیں ہوا. کہا کہ ایک کاؤنسلر آیا تھا جس کے چہرے پر سنت نہیں تھی, داڑھی نہیں تھی. کہا کہ میں بھی حضرت کے دسترخوان کی خدمت کروں گا. اس نے کھانا چنا, اس نے برتن رکھا, حضرت نے اس کو پہچان لیا. یہ ہے تقویٰ. جہیز کا مال بھی نگل لیا, مسجدوں کو کھا لیا, مدرسوں کو کھا لیا, قبرستانوں کو کھا لیا, اوقاف کی ملکیت کو کھا لیا, یتیم کے مال کو کھا لیا, بہن منہ ماری ہے اس کی وراثت کو کھا لیا, بیوی اس کے گھرانے والوں کے مال کو کھا لیا. حضرت گنگوہی رحمت اللہ علیہ کے زبارے کے اندر ایک پانی کا پیالہ تھا, پانی اس کے اندر ڈالا جاتا تو وہ پانی گرم ہو جایا کرتا تھا. لوگ سمجھتے تھے یہ کوئی کرامت ہے وہ ہے. حضرت نے فرمایا کرامت اور رامت نہیں, یہاں ہانڈی بنانے والا, یہ کب بنانے والا کون ہے, اس کو لے کر آؤ. لے کر آئے, کہاں مٹی کہاں سے لی تھی, کہاں کے فلاں جگہ سے لی تھی. اور جب اس کو کھودا گیا اور جب اس کو تحقیق کی گئی کہ پرانے زمانے کی ایک نافرمان فاسق و فاجر کی قبر تھی, قبر کے اندر عذاب ہو رہا تھا, اس کے اثر کی وجہ سے اور اس کی تاثیر کی وجہ سے وہ مٹی کے پیالے کے اندر پانی گرم ہو جاتا تھا. اللہ دکھا رہا ہے تو 70 سال تک جی, 100 سال تک جی, کہاں بھاگے گا تو؟ آ میں تجھے بتاؤں, 3000-6000 سال پہلے کے مردے کتنا جی گا, کتنا دھوکہ دے. اللہ کو بے وقوف سمجھ رکھا ہے, اللہ کو ٹھکا رہا ہے. تو رمضان کے شروع کے روز نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بد دعا دی ہے, جان دینے والے, نمازوں کو قربان کرنے والے, فقر و فاقہ کرنے والے تباہ ہو جائے, برباد ہو جائے. جس نے رمضان کا بہنا پایا, مغفرت کا پروانہ حاصل نہیں, مغفرت کا پروانہ حاصل کیا ہوتا تو تیرے چہرے سے داڑھی غائب نہیں ہوتی, تیرے گھر میں ٹی وی نہیں ہوتی, تیرے موبائل کے اندر سیکسی گندے فوٹو اور ویڈیو نہیں ہوتے. یہ تقوی کا ترجمہ نہیں ہے. مرزا مظہر جان جانا رحمت اللہ علیہ, اللہ تبارک تعالیٰ نے ایسی حس دی تھی, ایسی طاقت دی تھی, ایسی قوت دی تھی
کہ وہ کھانے کو دیکھ کر پہچان لیا کرتے تھے کہ یہ کھانا حلال کا ہے حرام کا ہے. ایک مرتبہ دسترخوان چنا گیا تو کہا, اور اس کے اندر انگور رکھے ہوئے تھے, کہا اس میں تو مردوں کی بدبو آ رہی ہے. تو پھر دیکھا, تحقیق کیا تو وہ بیل غیر قوموں کے قبرستان کے اندر لگی ہوئی تھی. باقی طہارت, حرام روزی سے اجتناب, یہ من جملہ فرائض کے ایک فریضہ ہے. کہ دکل پٹی کا نام اسلام نہیں ہے. ہزار مرتبہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پاکستان کے اندر ایک کوئی حرام خور, قبریں کھودنے والا نوجوان عورتوں کے ساتھ غلط کام کیا کرتا تھا اور پکڑا گیا. اس کو ندامت جو تھی وہ سب تھا. پوچھنے والے نے پوچھا کہ کیا کبھی کوئی ایسا واقعہ پیش نہیں آیا؟ لوگ قبروں کو دیکھ کر ڈرتے ہیں, تو کمینہ کہیں کا قبر کھود کر کفن کو کھول کر اس کے ساتھ منہ کالا کیا کرتا تھا. تو ایک ہزار عورتوں کے ساتھ یہ معاملہ کیا تو ایک عورت جو نیک و کار تھی, میں یہ بتا رہا ہوں, اپنے نمازوں پر مطمئن ہونا, اپنے آپ کو جنتی سمجھنا, جب تک تولا نہیں جاتا اعمال اور جب تک قبر میں تین سوالوں کا جواب نہیں دیتے دنیا کا کوئی آدمی بتا نہیں سکتا. اپنے صدقات, اپنے خیرات, اپنی نیکیوں پر بھروسہ, اپنی نمازوں پر اعتماد, بے خوفی کر سکتا. ایک ہزار عورتوں کا منہ مالا, مردہ عورتوں کا منہ کالا کیا, برا کیا. اس میں سے ایک عورت تھی, جب اس کو کھودا گیا آنکھوں سے چمک نکلی, ڈر گیا وہ اور بھاگنے لگا چیخے مار کر. تو ارد گرد کے آس پاس کے لوگ جو تھے اس کو پکڑا کے, کیا ماجرا ہے؟ کہا یہ ہزار میں ایک نیکوکار عورت تھی. قبرستان کھودنے والوں کو پوچھئے گا, کبھی گدھے کی آواز آ رہی ہے, کبھی کیڑے مکوڑے اس کے اندر داخل ہو رہے ہیں, کس چیز پر آپ بھروسہ کریں گے؟ کہیں گے کہ یہ نماز میری صحیح ہے؟ جو رمضان گزرا کیا اس کا حق آپ نے ادا کیا؟ اگر کیا ہوتا, اللہ نے کہا یہ کرو گے تو یہ ہوگا, 2+2 = 4 ہی ہوتا ہے, 3.5 = 4 نہیں ہوتا. اگر سحری برابر ہوتی, افطاری برابر ہوتی, تراوی برابر ہوتی اور عبادتیں, اللہ کہتے ہیں کہ تتقون, تم متقی بنو گے, پرہیزگار بنو گے. اور یہاں قبر کی حالت تو اللہ ہی بہتر جانتے ہیں. جو واقعات امٹ کر باہر آ رہے ہیں, ایک قبرستان سے ایک صاحب گزر رہے تھے, قبر سے ہمیشہ عصر کے بعد گدھے کی آواز آیا کرتی تھی. وہ جا کر عالم کو بتاتے, کہتے تیرا وہم ہوگا, یہ ہوگا. پھر عالم کو لے کر آئے, عالم کو سنایا تو کہا کہ ہاں بھی واقعی آ رہی ہے. تو اس کے گھر کا تا پتا معلوم کیا, گئے پوچھے کیوں گدھے کی آواز آ رہی ہے. ماں اس کو نماز پڑھنے کے لیے کہتی, کوئی کام کہتی کرنے کے لیے, اماں گدھے کی طرح کیوں چیخ رہی ہو؟ اللہ نے کہا کہ تو گدھا بن کر قیامت تک چیختے رہنا. عذاب قبر برحق ہے. ایک نوالا حرام کا لقمہ پیٹ میں جائے گا, 40 دن کی عبادت قبول نہیں ہوگی. باجو والے کی سیڈ لے لینا, بھائیوں بہنوں کی وراثت کا حق مار لینا. حضرت نے فرمایا, پیر ذوالفقار صاحب داؤد, من جملہ فرائض کے دسترخوان لگنے کے بعد یہ فرض ہے کہ آدمی جانے کہ یہ حلال کا ہے یا حرام کا ہے. ہمارے قریبی بزرگوں میں نام سنا ہوگا, حضرت مولانا صدیق صاحب باندھوی رحمت اللہ علیہ, باندہ میں مدرسہ چلایا کرتے تھے. ان کے پرزن 2-4 سال پہلے فیزرٹون میں مولانا شبیر صاحب ندوی نے بیان کے لیے بھی بلایا تھا. بہت مشہور تھے, مستجاب الدعوات تھے کہ ان کی دعا اللہ رد نہیں کیا کرتا تھا. غیر قوم آتے تو چت لیٹ جایا کرتے تھے, بھگوان مانا وہ ان کا غلط ہے, وہ مانا کرتے تھے. راز کیا تھا؟ جہاں کہیں جاتے اپنا توشہ اپنے ساتھ لے کر جاتے. ایک گھر کے اندر گئے مہمان بن کر, گھر کے باہر جو اوپر والا جو حصہ ہے دروازے کے اوپر, اس میں مور سانپ وغیرہ کے نشانات پینٹ کیے ہوئے تھے. کہا کہ اس گھر کا میں مہمان نہیں بن سکتا. حرام لقموں کے ساتھ حضرت سیدنا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ, یہ لوگ جو بزرگ بنتے ہیں, متقی بنتے ہیں, تقویٰ آتا ہے تو سب سے پہلے حلال کے راستے پر چلتے, حرام سے بچتے ہیں. کیا آپ نے وہ واقعہ نہیں سنا کہ ایک نجومی حضرت کا غلام ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حضرت کو تحفہ دیا, حضرت نے کھا لیا پی لیا, اور جب اس نے یہ کہا
کہ میں جب منتر پڑھا کرتا تھا اس میں وہ منتر کے بول میں نے دم کیے ہیں تو پانی پی کر اس حد تک طے کیا کہ آخری وقت کے اندر خون نگلنے لگا. اس کے بعد حضرت سے کہا کہ اتنی کیوں سختی کرتے ہیں, انجانے میں قطع ہو گئی. حضرت نے کہا میری جان نکل کر بھی حرام سے بچ سکتا ہوں تو میں بچ جاؤں گا. بیان کیوں نہیں سمجھ میں آتا؟ حرام کے لقمے, حرام کا خون جسم میں گردش کرتا رہتا ہے, دین سمجھ میں نہیں آئے گا, دنیا سمجھ میں آئے گی. سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ, کتنے لاکھوں کروڑوں لوگوں کے امام, ان کے مسلک پر چلنے والے, کیسے بنے امام؟ شہر کے جو بادشاہ تھا, راجہ تھا یا امیر المومنین تھا, کہا کہ آپ قاضی چیف قاضی بنیے. حضرت نے کہا کہ نہیں بنیں گے. کہا کہ ٹھیک ہے, اگر نہیں بننا ہے تو مسئلہ بھی نہیں بتانا ہوگا آپ کو, چپکے دم دبا لے کر زندگی انفرادی گزارنا. حضرت نے کہا ٹھیک ہے. ایک عورت مسئلہ پوچھنے کے لیے آئی, بول سکتے تھے, انہیں جا کر کون سا خبر بتانے والی تھی. حضرت نے کہا نہیں, بادشاہ سے میرا معاہدہ ہو گیا ہے, میں مسئلہ بیان نہیں کر سکتا. گجرات کے ایک عالم سفر کر رہے تھے ہوائی جہاز کے اندر, کافی بیمار ہو گئے, کافی تھکے ہوئے تھے. فلائٹ کی پیچھے کی 3 سیٹیں خالی تھیں. ان کے خادم اور ان کے شاگرد نے یہ کیا کہ چادر لگا کر, ایک تکیہ نما کوئی چیز لگا کر حضرت سے کہا کہ آرام کر لیجئے. حضرت نے کہا بھائی نے ایک ٹکٹ ایک جگہ ایک سیٹ کا دیا ہے, 3 کا نہیں دیا. تب جا کر وہ اللہ والے بنے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے کے اندر حضرت نے دکان لگائی تھی کپڑوں کی, جب بادل آ جاتا, سیاہی آ جاتی, حضرت دکان بند کر دیتے. کسی نے کہا کہ کیا شریعت میں ایسا مسئلہ ہے کہ بادل کے آنے کے بعد دکان بند کی جائے؟ وہ زمانے کے اندر لائٹ وغیرہ کا سسٹم نہیں تھا, ٹمٹماتے چراغ تھے. حضرت نے کہا جب اندھیرا ہوتا ہے تو داہک دھوکے میں آ جائے گا, بیچنے والا عیبدار مال بیچ دے گا. اور ایک مرتبہ بیچ بھی دیا کام والے نے. حضرت نے سارا مال اور سارا کیش کو اللہ کے راستے میں صدقہ کر دیا. کڑاکے کی دھوپ میں جا رہے ہیں, حضرت سے کہا کہ دیوار کے سائے میں چل جائے. کہا کہ میں نے اس کو قرض دیا ہوا ہے, اگر دیوار کا سایہ میں لوں گا اس قرض کا وہ سود ہو جائے گا. روپے کی چیز کو 10 روپے بولنا اور یہ سمجھنا کہ ہم بہت جانکار آدمی ہیں, ہوشیار آدمی ہیں. ایک نماز احرام پہن کر اللہ کے حرم میں لبیک اللہم ربیک, فرشتہ کہتا لا لبیک ولا صادق کمینے حرام خور, تو کیوں یہاں مطاف کو گندا کرنے کے لیے آ گیا؟ تیرا لبیک بھی قبول نہیں, تیرا صادق بھی قبول نہیں, تیری سحری بھی قبول نہیں, تیری افطاری بھی قبول نہیں. تقویٰ کہتے ہیں حرام سے بچنے کا نام, حلال کو اپنانے کا نام. قرآن نے یہ کہا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون, وہ صاحب ایمان بھی ہوں گے, صاحب تقویٰ بھی ہوں گے. تو رمضان کی عبادتیں حاصل جو ہوتا ہے تقویٰ, وہ کس چیز کا نام ہے, کس چڑیا کا نام ہے؟ جن کو جنتوں سے بشارتیں ملی ہوئی تھی وہ رو رہے, وہ تڑپ رہے. قیامت کے دن اللہ تبارک تعالیٰ محشر بپا فرمائیں گے, حساب و کتاب کا میزان قائم کریں گے اور بہت جلال میں ہوں گے. استاد آ کر بیٹھا ہے اپنے مسند پر, 20-40 بچے ہیں حفظ کرنے والے, سبق سنانے والے. رات دن میں عید کی چھٹیوں میں گھوم پھر کر انہوں نے سبق یاد نہیں کیا. استاد نے 10 منٹ دیکھا, 15 منٹ دیکھا, آدھا گھنٹہ دیکھا, تو استاد جلال میں ارے سناتے کیوں نہیں سبق, اور غضبناک ہو گیا, شولے برسنا شروع ہو گئے. پورا حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک کے انسان میدان محشر میں ہیں. داڑھی مڈانے والے, نماز کو چھوڑنے والے, حرام کا کھانے والے, 10 روپے کی چیز کو 100 روپے لینے والے, انٹرسٹ کھانے والے, سود کھا کر ماں کا بلاتکار کرنے والے, ہر دوسرا تیسرا گھر مسلمانوں کا ماٹی کیچ کا گھر ہے, وہ سود کا گھر ہے, ماٹی کیچ کا کاروبار, اور ماٹی کیچ کو دکان دینا مکان دینا سود ہے. اور سود کا سب سے چھوٹا گناہ اپنی اماں زندی ہو تو 30 پر 6 مرتبہ بلاتکار کرنا ہے,
अम्मा मरी हुई हो, कब्र खोद कर कफन फाड़ कर उसके साथ बलात्कार करना है, वो कौम जो जिसकी माँ के कदमों के नीचे जन्नत है उसकी इज्जत और आबरू को लूटे, तो फिर ये कहे अल्लाह की मदद क्यों नहीं है? तेरी अम्मा की आबरू लूटते रहना, मजीद को वैरान करना, नाहक का माल खाना, दाहक को धोखा देना, फ्रिज का काम करने वाले, वॉशिंग मशीन का काम करने वाले, मिक्सी का काम करने वाले, टीवी का काम करने वाले, ठंडे कलीजे पर हाथ रखकर बताओ तुम क्या मामला करते हो गाहक के साथ? 10-20 का काम रहता है, सवों रुपए बताए जाते हैं, अल्लाह की अदालत में आना है। ये जोरू मरद दुनिया में चाहिए, आखिरत में नहीं चलता इनका। ताजमहल के नीचे जहां शाहजहां और उसकी जोरू है, वो कब्र तो नजर आ रही है लेकिन जोरू मरद के पास नहीं जा सकती। मरद वो सब रिश्ते खत्म हो जाएंगे कफन की घाटी के साथ। यौमा यफिरुल मरु मिन अखीह की जोरू के वास्ते आखिरत खराब कर ले रहा है। बाका है नबी की सुन्नत, तू भी कर मैं भी करता हूं, नफली रोजे रखेंगे, लोगों को डुबा कर धोखा कितना करेगा। गंदा पानी नाले ही में जा सकता है, पिशाब को बोतल में रखकर कोई फ्रिज के अंदर आइसक्रीम नहीं बनाता, पेशाब पिशाब की नाली में जाता है, रूह अफजा शरबत फ्रिज में रहता है, हराम का माल हॉस्पिटलों में जाएगा, अदालतों में जाएगा, परेशानियों में जाएगा। क्यों बच्चों के वास्ते अपनी आखिरत खराब कर रहा है? क्यों जोरों के वास्ते आखिरत खराब कर रहा है? वो सारी जगहों के अंदर फिजरेटोन के अंदर भी डब्बा लगा हुआ इमदादी खाने का कि लोग खाने के बाद बचा खाना खा ले, सहरी कर ले, आराम से रहना, कोसी मुसीबत। इन्ना इलैना इयाबहुम सुम्मा इन्ना अलैना हिसाबहुम। अल्लाह फरमान लौट 70 साल होंगे, 80 साल होंगे और बहुत शरारत करया, कितनी में इतना पत्थर देकर रग घसीट कर देखता है। दिमाग को जाने वाली रगों के अंदर एक रग को जाम कर दिया, वही पेशाब करता है डब्बे में पकड़कर पीने की कोशिश करता है, वही पेटपान पर पाखाना करता है खाने की कोशिश करता है। अल्लाह के डील को तो अल्लाह का दीवाना समझ, अल्लाह को दीवाना समझ गया, देख रहा है, वो बसीर है, वो खबीर है। वो समंदरों की तन्हाई के अंदर, वो समंदरों की स्याही के अंदर, वो मछली के पेट के अंदर हजरत यूनुस अलैहि सलाम ने कहा ला इलाहा इल्ला अंता सुभानक इन्नी कुंतु मिनल ज़ालिमीन। अल्लाह कहता है फस्तजबना लहू वनजैनाहू मिनल गम वकदालिका नुंजिल मुमिनीन। समंदर की गहराई, रात की तारीकी, मछली के पेट की तारीकी, हमने हजरत यूनुस की पुकार को सुना। तो तेरी पुकार को नहीं देख रहा अल्लाह? कियामत जब वफा होगी, अल्लाह जलाल में होंगे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत सिद्दीक अकबर, मैंने बताया ना 7 जमीन 7 आसमान 7 लाख पैगंबरों के बाद सबसे ऊंचा मकाम, सबसे ऊंचा मकाम। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शान किया करते थे कि जैसे दुनिया में अबू बकर और उमर मेरे वजीर हैं, जन्नत में भी कियामत में भी मेरे वजीर रहेंगे। सब कुछ कुर्बानियां बता दी, जन्नत का पानी दे दिया, अल्लाह से रजामंदी का परवाना दे दिया, और जब गज़वे तबूक या कंदक के मौके पर देने की बात आई तो अपने आप को थैले में लपेटकर पहने हुए लिबास को चंदे के अंदर दे दिया। अल्लाह ने कहा पर जिब्रील अलैहिस्सलाम को भेजकर अबू बकर को कहो मैं उनसे राजी हो चुका हूं, वो मुझसे राजी हो जाए, और अल्लाह सलाम पहुंचा रहा है। ऐसे अबू बकर को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जरा नामे आमाल पेश करो। रोते रोते हिचकिया बंद हो गई, कहा अल्लाह के नबी आप किसी और से कहिए, अबू बकर की हिम्मत नहीं है। थानों में जाते हुए और कस्टडी में रहते हुए मिलिट्री के अंदर गिरफ्तारी के बाद क्या हालत, अल्लाह की पकड़, अल्लाह का जलाल, अल्लाह का गजब। हजरत सिद्दीक अकबर कहते हैं नहीं मेरे आका मैं नहीं जा सकता, मैं पेश नहीं कर सकता। क्या गलती है? सगीरा कबीरा ख्वाब में भी नहीं देखा होगा, गुनाह का तसव्वुर नहीं किया होगा, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो खिदमत की आपने, 7 लाख पैगंबरों के सहाबा ने वो खिदमत नहीं की होगी, लेकिन डर रहे। तुझे डर नहीं है दाढ़ी मंडाते हुए? बुजुर्गों ने कहा जो उस तरह गले पर लगाता है, गले पर उस तरह नहीं, नबी के गाल पर वो चुरी चलाता है। कहां से? कहता है कि अबरहा को लश्कर आया था बाबिल का, तू दाढ़ी भी मुड़ा, तू रमजान की बेहुरमती भी कर, हराम के लुकमे भी खिला, पारकों के अंदर बाजारों के अंदर औरतों को घुमाकर जिना के तीर भी बरसा,
اور تجھے ابابیل اتریں گے, بدر کے فرشتے اتریں گے, یہ منہ مسور کی دال. بہرحال توبہ سے مسئلہ حل ہو سکتا ہے, توبہ کر لیجئے. شوال المکرم کے اندر ہمارے اکابرین بزرگان دین 6 روزے رکھا کرتے تھے. شریعت کا قاعدہ یہ ہے کہ ایک نیکی کو کم سے کم 10 درجے ثواب ملتا ہے, 10 نیکیاں ملتی ہیں, تو 30 روزے چاہے 29 کا ثواب ملے گا تو وہ 300 ہو گئے. اور سال جو ہوتا ہے 360 دن کا, جو شوال کے 6 روزے رکھے گا کو یا سال بھر روزے رکھنے کا اجر ملے گا. بعض علماء نے اختلاف کیا ہے, مفتی ضرب علی خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ, ان کی تحقیق یہ ہے یہ روزے شریعت سے ثابت نہیں ہے, لیکن جمہور علماء یہ کہا ہے کہ یہ روزے ہیں اور ان کا اجر ہے. اب جب رمضان کے 30 روزے رکھ لیے تو یہ 6 روزے رکھنے کے اندر کیا پریشانی ہے. اور میں نے بتایا تھا مسجد کی خاموش بد دعا, یا گھر کے اندر کوئی مظلوم بیوہ ہے, یتیم بچی ہے, اب چلتا بول کر چلا رہے, وہ منہ سے بد دعا نہ دے, دل اس کا گھٹے اور دل کی آہ اور اللہ کے عرش کے درمیان کوئی پردہ نہیں رہتا, اور جہاں مظلوم کی بد دعا لگے گی اللہ اس کو تباہ و برباد کر دیتا ہے. رمضان المبارک میں جو مرتا ہے, علماء کہتے ہیں حدیث میں بھی آتا ہے کہ اسے عذاب قبر نہیں ہوتا, رمضان کے بعد بھی نہیں ہوتا, قیامت تک بھی نہیں ہوتا. جنت البقیع میں جو دفن ہوتا ہے, جمعہ میں جو مرتا ہے, رمضان میں مرتا ہے, دیوار گر کر مرتا ہے, آگ میں جل کر مرتا ہے, پانی میں, خودکشی نہیں اتفاقا, اور رشتے حلال کی طلب میں مرتا ہے, شہادت کا ثواب. مفتی سعید صاحب پالن پوری رحمت اللہ علیہ, اللہ تبارک تعالیٰ بہت کم ایسے اولیاء اللہ کو پیدا فرماتا ہے. سارے بہوؤں کو حافظ قرآن بنایا, بیوی کو حافظ قرآن بنایا, اور خود حافظ قرآن بنے. اتنی بڑی بڑی کتابیں کہ 50 علماء مل کر لکھیں تو یہ زندگی ناکافی ہوگی. اللہ نے وہ خدمت لی, ساری زندگی حدیث کی خدمت انجام دیا کرتے تھے. بالعموم انگلینڈ یا امریکہ رمضان المبارک میں تفسیر کے لیے جایا کرتے تھے, اس میں کوشچن آنسر کا ایک سیشن ہوتا, سوال و جواب کا ایک مرحلہ ہوتا. کسی نے کہا کہ حضرت ہم نے دیکھا ہے کہ کھلا ہوا فاسق مسجد کو پھٹک کر بھی نہیں دیکھتا, داڑھی مڈا, بے نمازی, شرابی, زانی, وہ مدینہ طیبہ میں جمعہ کی موت مرتا ہے, بقیع میں دفن ہوتا ہے, یا رمضان میں مرتا ہے. یہ سب فضیلتیں, جمعہ میں مرنے کی فضیلت ہے, بقیع میں دفن ہونے کی فضیلت ہے, مدینہ طیبہ میں دفن ہونے کی فضیلت ہے, پیٹ کے درد سے. تو اس کے پاس تو ظاہری علاؤالدین کا چراغ لے کر ڈھونڈیں گے, کوئی اس کے اندر نیکی نہیں ملتی, کیسے وہ جنت. حضرت نے بڑی قیمتی بات کہی. ایک تو جنت البقیع کے بارے میں پہلے بتا چکا ہوں کہ اللہ تعالیٰ قیامت سے پہلے ایک زلزلہ لائے گا جنت البقیع میں. اس زلزلے کے بعد جو مستحق مردے نہیں تھے ان کو چھانٹ کر باہر پھینک دے گی جنت البقیع کی سرزمین. اور اللہ کے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں پر عمل کرنے والے وہ باقی رہ جائیں گے, اور وہی قیامت کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی سفارش کریں گے, وہ فلٹر ہو جائے گا. حضرت نے کہا بٹن جو لگایا جاتا ہے قمیص پر لگایا جاتا ہے, مغفرت جو کی جاتی ہے, فضیلت جو پلس پوائنٹ ملتا ہے اس کا کچھ باڈی رہے, نیکیوں کی عمارت رہے اس پر پینٹ کیا جا رہا ہے, شرٹ رہے, جبا رہے, اس کے اندر بٹن لگایا جا رہا ہے. تو یہ جو رمضان کی موت ہے, جمعہ کی موت ہے, مدینہ طیبہ اور جنت البقیع میں دفن ہونا ہے, پہلے تو قمیص اور کرتا ہو, پہلے تو ایک عمارت ہو, تب اس کی پرنٹنگ کی جائے گی. آدمی ہوا میں تو نہیں مارے گا. حضرت کا کہنا یہ ہے کہ نیکو کار ہوں گے تو اللہ تعالیٰ یہ فضیلت کا حامل کرے. حضرت تھانی رحمۃ اللہ علیہ کا عجیب کہنا ہے, حضرت نے فرمایا ایک مرتبہ اللہ نے مغفرت کا معاملہ فرمایا پھر دوبارہ اللہ اس کو عذاب نہیں دیتے, یہ اخلاق کے خلاف کام ہے. انشاءاللہ اگلی جمعہ نندنی لے آؤٹ کے اندر ایک اہم سوال کا جواب, حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے کہا, پوچھا اے اللہ اس دھرتی پر سب سے بدترین انسان کون ہے جس کو تو ناپسند کرتا ہے؟ کہا کہ یہ ہے پلا آدمی. پھر اس کے بعد کہا سب سے بہترین انسان کون سا ہے؟ کہا کہ یہ آدمی. کشمکش کا شکار ہو گئے, سب سے اچھا بھی ہے سب سے خراب بھی ہے. تو پھر موسیٰ علیہ السلام تو
بغیر ٹیلی کمیونیکیشن کے بغیر نیٹ کے بغیر کلیم اللہ تھے, جب چاہے اللہ سے بات کرتے تھے. اور دوسرے جو انبیاء تھے وہ فرشتوں کے توسط سے یا خواب کے ذریعے سے یا جبریل امین کے ذریعے سے یا گھنٹی کی آواز, وہ الگ الگ طریقے تھے. موسیٰ علیہ السلام اس لیے کلیم اللہ تھے کہ ڈائریکٹ یہ اسٹڈی آئی ایس بی کوٹ کے بغیر جب چاہے اللہ سے بات کر سکتے تھے. انہوں نے کہا یہ بہترین بھی ہے بدترین بھی ہے, کیا ماجرا ہے؟ اور اللہ نے کیا جواب دیا؟ اس جواب کے ساتھ انشاءاللہ اگلی جمعہ نندنی لاؤڈ پونے ایک بجے حاضر خدمت ہوں گے. اللہ تبارک تعالی ہمیں رمضان المبارک کی بے حرمتی کو معاف فرمائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بدعا کا توق جو گلے میں پڑا ہے اللہ اس کو نکال دے. پوری دنیا کے اندر مسلمان کشمکش کی زندگی گزار رہا ہے, اللہ تمام مسلمانوں کو امن و امان اور عافیت تمام عطا فرمائے. بالخصوص ہندوستان کے اندر اللہ مسلمانوں پر رحم و کرم کا معاملہ کرے. مساجد مدارس اور شاعر اسلام کے جو دشمن ہیں اللہ ان کو تباہ اور تاراج کرے, نیست و نابود کرے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. مظہر خان کے چھوٹے بھائی آئی سی یو میں ہیں, بہت بیمار ہیں, دعا کرے اللہ سے شفا نصیب کرے. Thank you.